औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल आपका? ठीक है जी। मैं नसीर इलियास और इस वीडियो में हम लोग करने जा रहे हैं मुतालिया पाकिस्तान क्लास 10 की। और इस वीडियो में खसूसी खास तौर पे जो टेक्स्ट बुक के पीछे जो आपकी किताब है मुतालिया पाकिस्तान की, उसके पीछे जो MCQs हैं और शॉर्ट क्वेश्चन है वो आपको एक दफ़ा रिवाइज करवा सकते हैं, क्योंकि इनमें से भी पेपर आता है आपको, तो इसको रिवाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। बाकी चैनल पे गैस मौजूद हैं ऑलरेडी, उनमें से 100% पेपर आपको आएगा। MCQs भी मौजूद हैं, लॉन्ग क्वेश्चन भी, शॉर्ट क्वेश्चन भी मौजूद हैं, तो वो सारे तैयार करें और ये भी एक दफ़ा इसको नज़र मार लीजिएगा। तो पहला MCQ है इसका जी, चैप्टर नंबर 1 का, मतलब कि आपका वहाँ पे 5 है, ठीक है जी। इसको हम अगर इसको ठीक है आप करें। पहला नंबर पे हमारे पास MCQ है 1985 से 1988 के दरमियान पाकिस्तान के वज़ीर आज़म रहे, कौन रहे जी? मोहम्मद खान जुनेजो, ये हो गया इसका आंसर। उसके बाद पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए, कब किए जी? 28 मई 1998 में किए थे। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर 9/11 का वाक़या पेश आया 2001 में। उसके बाद चौथा नंबर है 1988 के सदारती इंतखाबात में सदर बने, कौन बने थे जी? गुलाम इसहाक खान। आयन 1973 में जिस तरमीम से अरकान असम्बली के फ्लोर क्रॉसिंग पर पाबंदी लगाएगी वो है, कौन सी तरमीम है जी? 14वीं तरमीम थी। उसके बाद इसके 3-4 सवाल हैं, वो पढ़ लेते हैं। पहला नंबर पे है यौम तकबीर से क्या मुराद? ये टेक्स्ट बुक के जो पीछे सवाल आता है ये वो हैं सिर्फ। 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने भारत के एटमी धमाकों के जवाब में चागी के मकाम पर एटमी धमाके किए। यूं पाकिस्तान एटमी ताकत रखने वाला पहला इस्लामी मुल्क बन गया। इन एटमी धमाकों की याद में हर साल 28 मई को यौम तकबीर मनाया जाता है। सवाल नंबर 2, जनरल परवेज मुशर्रफ के नाफज करदा मकामी हुकूमत के निज़ाम के 3 बुनियादी मकासद तहरीर करें। इसका जवाब होगा जी, जनरल परवेज मुशर्रफ के नाफिज करदा मकामी हुकूमतों के निज़ाम के तहत के 3 बुनियादी मकासद ये थे: वसाइल की ज़िला की सतह पर दस्तयाबी, मकामी मामलात मकामी सतह पर हल करना, नंबर 3 एहतियारात की निचली सतह पर मुंतकिली। सवाल नंबर 3 जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के शुरू किए गए 5 मनसूबों के नाम लिखें। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के शुरू किए गए 5 मनसूबों के नाम ये हैं, ये जी इसके 5 मनसूबे हैं: दियामीर बादशाह डैम की तमीर, एहसास प्रोग्राम, नौजवान हुनरमंद प्रोग्राम, नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम, एहसास सैलानी लंगर। उसके बाद आ जाए जी नेक्स्ट आप सवाल नंबर 4 पे, मोटरवे की क्या अहमियत है? मोटरवे की बदौलत सफर आरामदेह और कम वक्त में तय हो जाता है, दूसरे शहरों तक रसाई आसानी हो जाती है, सड़क हादसात में खतरा कमी हो जाती है। लेकिन ये आपने अच्छी तरह इसको याद कर लेना। उसके बाद आखिरी सवाल है इस चैप्टर का, पाकिस्तान में सदर मुमलकत के इंतखाब का तरीका बयान करें। तो कौमी असम्बली, सेनेट और सूबाई असम्बलियाँ मिलकर सदर मुमलकत का इंतखाब करती हैं। उसके बाद चैप्टर नंबर 2 यानी कि चैप्टर नंबर 6 हमारे पास आ गया, इसको करते हैं। तो इसमें हमारे पास है जी इसका पहला MCQs, अक़वाम मुत्तहिदा का क़याम अमल में आया, कब आया जी? 24 अक्टूबर 1944 को, 24 अक्टूबर 1944 को। उसके बाद आ रही थी नंबर 2 पे, OIC की बुनियाद 1969 में जिस शहर में रखी गई वो है, कौन सा शहर है जी? रुबात में रखी गई है। इसके बाद जी नंबर 3 MCQ हमारे पास, अवामी जमहूरियत चीन का क़याम अमल में आया, कब आया जी? 1949 में। उसके बाद नंबर 4 है, पाकिस्तान में 30 सितंबर 1947 को जिस अदारे की रुकनीत हासिल की वो है जी अक़वाम मुत्तहिदा। पाकिस्तान को सबसे पहले तस्लीम किया, किसने तस्लीम किया जी? ईरान ने तस्लीम किया। उसके बाद आ जाए जी इसके शॉर्ट सवाल की तरफ। पहला सवाल हमारे पास, खारजा पॉलिसी से क्या मुराद है? किसी मुल्क के दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात की हिकमत अमली को खारजा पॉलिसी कहते हैं। ओके जी। उसके बाद आ जाए जी बस दूसरा सवाल है, वसी एशिया की मुस्लिम रियासतों के नाम तहरीर करें। इसका जवाब होगा जी, वसी एशिया की मुस्लिम रियासतों में कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और उज़्बेकिस्तान शामिल है। इसके आपने ये शॉर्ट सवाल करने के बाद ना एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चन भी करने हैं, चैप्टर के अंदर से इसके सवाल आते हैं, पीछे से इसके बहुत कम आते हैं। इनमें से आपको 1-2 आ जाएगा, बड़ी भी बात है, बाकी चैप्टर के अंदर से वो डालता है सवाल। तो वो वीडियो ऑलरेडी मौजूद है चैनल से, वहां से आपने तैयारी करनी है इसकी। सवाल नंबर 3, ग्वादर की बंदरगाह की अहमियत को 3 सत्रों में तहरीर करें। चीन और पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी
منصوبے کی بدولت، یعنی کہ سی پیک کسے کہتے ہیں، چین پاکستان اقتصادی راہداری منصوبے کی بدولت گوادر کی بندرگاہ کو خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ اس منصوبے کی بدولت یورپ، امریکہ اور دیگر ریاستوں کی تجارت، آمد و رفت گوادر کی بندرگاہ کے ذریعے ممکن ہو جائے گی۔ یوں گوادر کی بندرگاہ معاشی سرگرمیوں کا مرکز بن جائے گی۔ اسی وجہ سے پاکستان کی اہمیت میں اضافہ ہوگا، چین سے تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ سوال نمبر 4، مسئلہ فلسطین سے کیا مراد ہے؟ 1948 میں مغربی ممالک کی ایواں پر فلسطین کی سرزمین پر اسرائیل کے نام سے ایک ریاست قائم ہوئی۔ اسرائیل نے دیگر علاقوں پر قبضہ کرنا شروع کر دیا، اس طرح فلسطین کا وجود خطرے میں پڑ گیا۔ آج بھی اقوام متحدہ اور اسلامی ممالک کی جانب سے آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فلسطین کے مقبوضہ علاقے واپس کر کے ہی فلسطین کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ پاکستان کے بری اور بحری راستے کیوں اہم ہیں؟ بری مطلب زمینی اور بحری راستے مطلب سمندری علاقے کیوں اہم ہیں؟ مغربی ممالک کی صنعتی ترقی کا دارمدار خلیجی ممالک میں ہونے والی تیل کی پیداوار پر ہے۔ یہ تیل مغربی ممالک کو بحیرہ عرب کے راستے سے بھیجا جاتا ہے اور کراچی بحیرہ عرب کی اہم بندرگاہ ہے۔ کراچی اہم ہوائی اڈہ بھی ہے۔ افغانستان اور وسطی ایشیائی ممالک کی تجارت کے لیے بھی پاکستان کے بری اور بحری راستے بڑے اہم ہیں۔ چیپٹر نمبر 3 پہ آ جائے۔ اسلام پہ راج تعمیر کیا گیا، کہاں پر تعمیر کیا گیا جی؟ دریائے ستلج پر، دریائے ستلج یہ ہمارے پاس۔ اس کے بعد بندرگاہ کراچی بندرگاہ کی بنیاد رکھی گئی، کب رکھی گئی ہے جی؟ 1952 میں۔ اس کے بعد معاشی ترقی کی رفتار کو تیز کرنے کے لیے 1960 میں شروع کیا گیا دوسرا 5 سالہ منصوبہ، اے آپشن اس کا ہو گیا۔ نمبر 4، پاکستان میں خوردنی نمک کے وسیع ذخائر ہیں، کہاں پر جی؟ کوہستان نمک میں۔ اس کے آنسر نیچے اس نے دیے ہوئے ہیں۔ آبپاشی کی کفایتی اور جدید طریقے ہیں، آبپاشی کے کفایتی اور جدید طریقے ہیں، اسپرنکلر اور ڈرپ سے آبپاشی۔ اس کے بعد آ جائیں جی آپ چیپٹر نمبر جو 3 ہے، اس کے شارٹ کوسچن۔ معاشی ترقی کی تعریف کریں۔ معاشی ترقی معیشت کی پیداوار اصلاحات میں ایسے لگاتار عمل کا نام ہے جس کے نتیجے میں قومی آمدنی میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے کم ہونے کی اہم وجہ کیا ہے؟ پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے کم ہونے کی اہم وجہ ٹیکسوں کی بہتات اور غیر یقینی سیاسی صورتحال ہے۔ سوال نمبر 3، افرادی قوت سے کیا مراد ہے؟ اس میں کون سے لوگ شامل ہوتے ہیں؟ افرادی قوت سے مراد 16 سال یا اس سے زیادہ عمر کے وہ افراد ہیں جو کمانے کے اہل ہوں۔ ان میں برسرے بے روزگار اور بے روزگار دونوں طرح کے لوگ شامل ہوتے ہیں۔ دفاعی صنعت سے کیا مراد ہے؟ دفاعی صنعت ملک کی ضروریات کے مطابق اسلحہ، بارود اور دیگر دفاعی سامان تیار کرتی ہے، اس سے ملک کا دفاع مضبوط ہوتا ہے۔ نمبر 5، پاکستان کی 5 رابطہ نہار کا نام لکھیں۔ پاکستان کی 5 رابطہ نہار یہ ہیں: اپر جہلم کنال، لوئر جہلم کنال، رسول قادر آباد لنک کنال، اپر چناب کنال، مرالی راوا لنک کنال۔ لیں جی یہ 5 شارٹ کوسچن ہے، اس کے پاس یہ ہو گئے ہمارے پاس۔ لاسٹ چیپٹر آ گیا ہمارے پاس، چیپٹر نمبر 4۔ پشتو زبان کے شاعر ہیں، کون ہیں جی؟ پشتو خوشحال خان خٹک، میرے خیال سے ہاں جی خوشحال خان خٹک ہی ہیں۔ یہ سپریم کورٹ کے جج رہے، کون جج رہے جی؟ بدیع الزمان کے کاؤس۔ اس کے بعد آبادی کے قواعد جاننے کے عمل کو کہتے ہیں جی مردم شماری کہتے ہیں۔ اس کے بعد آ جائیں جی نمبر 4 پہ، 12 ربیع الاول کو اسلامی تہوار منایا جاتا ہے، یہ تو ہر بچے کو پتا ہے، جشن میلاد النبی خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ 2019 میں پاکستان میں پاکستانی سیاحوں کی تعداد تھی کتنی ہے جی؟ سیاح کہتے ہیں یعنی کہ پاکستان میں لوگ جو سیر کے لیے نکلتے ہیں وہ پاکستانی سیاح کہلاتے ہیں۔ تقریباً 50 ملین یہ۔ اس کے بعد سوال نمبر 1 ہے جی، چیپٹر نمبر لاسٹ 4 ہے اس کا، 5 قومی تعلیمی مسائل تحریر کریں۔ 5 قومی تعلیمی مسائل یہ ہیں: کم شرح خواندگی یعنی کہ پڑھے لکھے لوگ کم ہیں، ناقص امتحانی نظام ہمارا، اساتذہ کی کمی، محدود تعلیمی وسائل،
اور ہم نصابی سرگرمیوں کا فقدان۔ آگے صنفی امتیاز کی تعریف کریں۔ یہ سوال بھی بڑا اہم ہے آپ کا۔ انسانی معاشرے میں عورت اور مرد میں جنس کی بنیاد پر تفریق کرنا صنفی امتیاز کہلاتا ہے۔ یہ آپ نے پہلے سارے یاد کر لینے ہیں کیونکہ یہ ان کے جواب بھی بک سے نہیں ملتے۔ نمبر 3، ہم نصابی سرگرمیوں سے کیا مراد ہے؟ تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیل، مباحثے، مشاعرے، تقاریر، مذاکرات اور مطالعاتی دورے ہم نصابی سرگرمیاں کہلاتی ہیں۔ نمبر 4، کوئی سے 3 پنجابی شعراء کے نام لکھیں۔ 3 پنجابی شعراء یہ ہیں: بابا بلے شاہ، سلطان بہو، خواجہ غلام فرید۔ نمبر 5، آبادی اور وسائل کے درمیان توازن کیسے قائم کیا جا سکتا ہے؟ آبادی اور وسائل کے درمیان توازن کے لیے ضروری ہے کہ آبادی کو کنٹرول کیا جائے۔ آبادی بڑھنے کے ساتھ ساتھ وسائل کا بڑھنا بھی ضروری ہے۔ اگر آبادی بڑھے گی تو وسائل نہ بڑھے تو ملک میں مختلف مسائل کا شکار ہو جائے گا، لوگوں کو بنیادی سہولتیں نہیں ملیں گی۔ اس لیے ضروری ہے کہ آبادی کو وسائل کے مطابق رکھا جائے۔ لیکن بتائیے یہ 4 چیپٹر کی ہم نے شارٹ کوسچن MCQ کر لی، یہ صرف ٹیکسٹ بک والے تھے۔ باقی ایکسٹرا اگر آپ نے کرنا ہے تو اس کی ویڈیو آلریڈی چینل پہ موجود ہے، چینل کی پلے لسٹ میں جایا کریں۔ پلے لسٹ میں جا کے آپ کلاس 10 کے مطالعہ کے گیسٹ دیکھ لیا کریں، وہاں سے آپ کو مل جائیں گے۔ تو آپ نے کیا کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا، اپنی دعا میں رکھے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔